هذا ضبطه بطلع بريك شيب مهند الله يو كلي سمندر کو کوزم بند کیا گیا ایک ایک شعر میں اللہ تعالیٰ اتنی بڑی بڑی بات کر جاتے ہیں کہ بظاہر تو لگتا ہے بڑا آسان ہے لیکن بہت ہی گہرائی والا شعر ہوتا ہے. اب جیسا کہ اس کلام کا پہلا مصرع دیکھنے بلکہ پہلا شعر دیکھنے اتنی گہری بات کر کے اللہ تعالیٰ امام کہتے ہیں سر میں کہوں کہ تمہاری روشنی ہے جا جا جا
Oh.
يا مهر زمان یہ دی نہیں وہ کی نہیں یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ممکن ہے قدرت کا واجب ہے نیت کا حیران یہ بھی ہے پر یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں حق یہ ہے حق تیرے اور آب میں کے پر زخم ہے وہ سے خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں خورشید خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا عمر چودھری کا چاند خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا عمر بے پردہ تک وہ رخ ہوا اور یہ بھی اللهم صل وسلم وبارك عليه
اللهم صل وسلم وبارك.